موضوع الدرس في أهوال المنافقين ومآلهم يوم القيامة، سورة المنافقون، تفصيل ابن كثير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله، والله يعلم إنك لرسوله، والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله، إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم، وإن يقولوا تسمع لقولهم، كأنهم خشب مسندة، يحسبون كل صيحة عليهم، هم العدو فاحذرهم، قاتلهم الله، أنى يؤفكون. سورة المنافقون، سورة مدنیہ ہے جو ہجرت کے بعد مدینہ منورہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ اتری ہے. اللہ نے دنیا میں جتنی مخلوق پیدا فرمائی ہے، انسان یعنی، باقی مخلوق تو لا تعد ولا تحصى، مکلف جو ہیں ان میں انسان اور جن ہیں. فرشتے جو ہیں وہ مکلف نہیں ہیں، ان پہ کوئی شریعت کے حکم، تو اللہ کے فرما بردار بندے ہیں، ان نے تو نافرمانی کا مادہ ہی نہیں ان کے اندر. لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمر. باقی بچ گئے دو مخلوق، انسان جن، یہ مکلف. ان کو اللہ تبارک و تعالی نے شریعت کا پابند بنایا ہے. تو اب یاد رکھیں کہ اس مخلوق میں پھر تین قسم ہیں لوگوں کے. ایک تو وہ ہیں جو پکے کھرے سچے مومن ہیں، ایمان لائے ہیں، اندر باہر سے کھرے ہیں، یہ ایک قسم. دوسری قسم یہ ہے کہ اندر باہر سے پکے کافر ہیں، یہ دو قسمیں ہو گئی. تیسری قسم جو ہے وہ ہے منافق. منافق کا کیا معنی؟ کہ ظاہر میں اسلام، باطن میں کفر، اس کو کہتے ہیں منافق. کہ ظاہر میں باقاعدہ نمازیں بھی پڑھتے ہیں، کلمہ بھی پڑھتے ہیں، اور مومنوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں، اٹھتے ہیں. اذا لقوا الذین آمنوا قالوا آمنا، ہم تو بھائی پکے مومن ہیں. وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ، جب اپنے کافروں کے پاس جاتے ہیں، قالوا إِنَّا مَعَكُمْ، ہم تو تمہارے ساتھ ہیں، إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ، ہم تو ان کو دھوکہ دے رہے ہیں، مذاق کر رہے ہیں. یہ ہیں منافق.
ایک اور قسم ہے لیکن اس کو بھی بعض علماء نے منافق کے اندر شمار کیا ہے، یعنی ایمان لائے پھر مرتد ہو گئے، یعنی علل اعلان ایمان سے نکل گئے، اس کو کہتے ہیں مرتد. منافق جو ہے وہ مرتد اور منافق میں ایک فرق ہے، منافق تو اپنے آپ کو مومن کہتا ہے، یہ تو الگ بات ہے نا کہ اندر سے وہ کافر ہے. مرتد وہ ہوتے ہیں جیسے خدا نہ کرے خدا نہ کرے آج کوئی مسلمان قادیانی ہو جائے تو وہ مرتد ہے، آج کوئی مسلمان یہودی ہو جائے ہندو ہو جائے نصرانی ہو جائے مجوسی ہو جائے تو مرتد ہے. اور مرتد جو ہے اس کی سزا اسلام میں قتل ہے. من بدل دینہ فقتلوہ، حضور نے فرمایا جو اپنے دین کو بدل ڈالے اس کو قتل کر، اس کی سزا قتل. باقی مستعذین یا مستشرقین جو اعتراض کرتے ہیں، دیکھو جی اس کو قتل کرو کیوں، اس کی مرضی ہے وہ مسلمان ہو گیا اس کی مرضی ہے وہ کافر ہو گیا اس کی مرضی ہے وہ یہودی ہو گیا ہے تو اس کی شخصی آزادی ہے، تو یہ غلط بات ہے. اگر آپ کسی ملک میں جاتے ہیں اور اس کی نیشنلٹی کو قبول کرتے ہیں تو وہ آپ سے حلف لیتے ہیں وفاداری کا کہ آپ ان کے قانون کے آپ پابند ہیں. اگر آپ ان کے ملک میں رہتے ہوئے ان کے قانون سے بغاوت کریں گے تو سزا موت ہے. تو اسلام نے کوئی نئی بات تو نہیں کی، اسلام کسی کافر کو ویسے قتل کرنے کا حکم نہیں دیتا، بات سمجھو، نہ جبر کرتا ہے کہ اس کی گردن پہ تلوار رکھ کے اسے کلمہ پڑھواؤ، کافر ہے ٹھیک ہے، لیکن جب مسلمان ہو کر کلمہ پڑھ کے پھر مرتد ہو جائے تو اس کی سزا جو ہے پھر وہ ساتھ بات ہے کہ قتل ہے. کیوں، اب تو اس نے بغاوت کی ہے اور باغی کی سزا ہر قانون میں قتل. صرف اسلام کو نشانہ نہیں بنانا چاہیے. اور یہ بات بھی یاد رکھیں کہ مکی زندگی میں جو میرے آقا کا مقابلہ تھا وہ خالص مشرکین سے تھا، ان میں کوئی منافق نہیں تھا، یا مومن یا کافر، یا ابو بکر صدیق اور اس کے ساتھی تھے یا پھر ابو جہل اور اس کے ساتھی تھے، یعنی ایمان بھی کھرا اور کفر بھی واضح، ان میں کوئی دو باتیں نہیں تھیں. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لے گئے اور اسلام پھیلتا گیا، اللہ نے اسلام کو عزت دی عظمت دی استقرار دیا، اب لوگ جوک جوک آ رہے ہیں، تو وہاں جو یہودیت کا زہر موجود تھا انہوں نے یہ سوچا کہ بھئی یہ تو اسلام بڑھ رہا ہے، اگر اسی طرح یہ بڑھتا گیا تو پھر تو ہمیں نہیں چھوڑیں گے، تو ان لوگوں نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے یہ طریقہ اختیار کیا، ابھی مسلمان بن جاؤ مومن بن جاؤ ان کے اندر شامل ہو جاؤ اور اندر سے اپنے رہو. اگر تو مسلمان کامیاب ہو گئے ہیں تو ہم ان کے ساتھ ہیں، اور اگر مسلمان کبھی ناکام ہو گئے تو ہم تمہارے ساتھ ہیں، یعنی دونوں کے ساتھ بنا کے رکھو. جیسے آج کل آپ دیکھتے ہیں نا سیاسی لوگ جو ہیں یہ پتہ نہیں اپنے آپ کو جو کچھ کہیں لیکن اسلام کے نقطہ نظر سے منافق ہوتے ہیں. ایک گھر میں تین بھائی ہوں نا، تین پارٹیوں میں ہوتے ہیں ماشاءاللہ، کہ کوئی پارٹی تو آئے گی نا اقتدار پہ، تو ہمارا ایک بھائی تو کھڑا ہے نا در، وہ ہمارے مفادات کا تحفظ کرے گا. وہ پارٹی ہار گئی تو دوسرے آئیں گے، پھر وہاں ایک اور بھائی ہمارا کھڑا ہوا ہے. اور اسی طرح وہ یہ کرتے ہیں کہ بھئی آج اس پارٹی کا سورج نصف النہار پہ ہے اس میں شامل ہو جائیں گے، دیکھیں گے اب ان کو تو مار پڑنے والی ہے، نکلنے والے ہیں، یہ تو کشتی ڈوبنے والی ہو پہلے نکل جائیں گے، نہیں یہ بڑے غلط لوگ ہیں ہم، اب جو متوقع پارٹی ہوگی اس کے ساتھ شامل ہو جائیں. تو یہ اسلام کی نظر میں یہ نفاق ہے منافق ہے.
پھر منافق جو ہیں یاد رکھو منافق دو قسم پہ ہوتے ہیں. ایک منافق اعتقادی ہوتا ہے اور ایک منافق عملی ہوتا ہے. ہمیشہ یاد رکھو منافق جو ہیں وہ دو قسم. ایک منافق اعتقادی کیا مانا کہ ظاہر مسلمان اندر کافر, یہ منافق ہے, عقیدے کا منافق ہے. ایک منافق ہوتا ہے عملی کہ ہے تو مسلمان, نماز بھی پڑھتا ہے, خدا رسول کو بھی مانتا ہے, لیکن کچھ کام ایسے کرتا ہے جو منافقوں والے ہوتے ہیں. جھوٹ بولتا ہے, جھوٹی قسمیں کھاتا ہے, امانتوں میں خیانت کرتا ہے, لوگوں سے گالی گلوچ کرتا ہے. تو یہ اصل میں اعمال منافق کے ہیں, یہ مسلمان کے ہو ہی نہیں سکتے. المومن لا یکون لعانا ولا فحاشا ولا متفحشا ولا بذی. حضور نے فرمایا مومن کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ لوگوں کو لعنت کرتا پھرے, گالیاں دیتا پھرے یا بےہودہ باتیں کرے. یہ مومن کی شان ہی نہیں ہے, تو منافق کا عمل ہے. اسی طرح حدیث مبارک ہے, میرے آقا نے رحمت دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علامت آیت المنافق سلاسن, منافق کی تین نشانیاں ہیں. اچھا حضور نے ہمیں نشانیاں بتا دی ہیں, ہر آدمی اپنے اعمال میں غور کرے کہ کیا ہمارے اندر تو ان تین میں سے کوئی برائی نہیں. اگر ایک برائی ہے تو مقصد یہ ہے کہ اس میں ایک حصہ تو نفاق کا ہے نا. اگر دو برائیاں ہیں تو مانا ہے کہ دو حصے نفاق کے ہیں. اگر تینوں برائیاں ہیں تو مانا پکا منافق ہے. وہ تین نشانیاں کیا ہیں؟ اذا حدث کذب, جب بات کرے جھوٹی بات. اور آج کل ہمارے ہاں جھوٹ بولنا جو ہے وہ آرٹ ہے, وہ فیشن ہے. اور جتنا بڑا جھوٹا ہوگا اتنا بڑا لیڈر ہوگا. سچ بولنے والے تو ہمیشہ ماری کھاتے رہتے ہیں, ان کو کون آگے لے آتا ہے؟ سچ بولنا ہو جس نے, جس کو کہے بھائی دیکھو بابا مجھے ووٹ دو نہ دو, میں اگر گناہگار ہو تو پھر میں تمہاری مدد نہیں کروں گا, میں شرابی کی مدد نہیں کروں گا, میں زانی کی مدد نہیں کروں گا, میں چور کی مدد نہیں کروں گا, میں ڈاکو کی مدد نہیں کروں گا, میں خائن کی مدد نہیں کروں گا. وہ کہیں گے مولوی صاحب پھر ووٹ لے لو جس سے لینا ہو. حضرت شاہ جی رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے, میں تقریر کر رہا تھا, فرماتے ہیں اور جوش میں آیا ہوا تھا کہ اگر اللہ نے علماء کو اقتدار عطا فرما دیا تو ہم اسلام نافذ فرمائیں گے, قرآن جاری فرمائیں گے, سنت کا دور دورہ ہوگا, خلافت راشدہ کا پرچم لہرائیں گے, چور کے ہاتھ کاٹیں گے, زانی کے رجم ہوگا, شراب بند ہوگا, یوا بند. میرے سامنے ایک بڈھا آدمی بیٹھا ہو تو وہ بس ایسے سر ہے. اب مجھے سمجھ نہ آئے بھی یہ کیا کر رہا ہے. اور خطیب جو ہوتا ہے نا, جو تقریر کر رہا ہوتا ہے درس میں, اس کے سامنے اگر کوئی ایسی حرکت ہو تو اس کا تو سارا مواد دماغ سے نکل جاتا ہے, دماغ ادھر چلا جاتا ہے نا کہ میں کیا کہہ رہا ہوں, یہ پتہ نہیں کیا کر رہا ہے, میرے اوپر مذاق کر رہا ہے, ٹھٹھا کر رہا ہے, اس کو میری بات اچھی نہیں لگی, اب کیا پتا. فرماتے ہیں جب میں نے تقریر ختم کر دی, میں نے بلایا, ان کا بابا ادھر آؤ, ان کا ڈیڑھ گھنٹے تم نے مجھے پریشان کیا, آخر میں نے تمہاری طرف دیکھنا چھوڑ دیا, ابھی ادھر دیکھو ہی نہیں, خام خواہ دماغ ادھر جاتا ہے. تو یہ جو تم ہر وقت یوں کرتے ہو نا, کہا شاہ جی میں یہ کہہ رہا تھا کہ جب تم چور کو ہاتھ کاٹو گے, زانی کو رجم کرو گے, شراب بند کر دو گے, جوا بند کر دو گے, ڈاکے بند کر دو گے, سر یہ سارے تو ووٹ دینے والے وہ ہیں, تم پاک رہیں گے, تمہیں ووٹ دیں گے. تم انشاءاللہ حکومت تو بڑی چیز ہے, اپنی یونین کے ممبر بھی نہیں بن سکتے, تمہارے یہ جذبات ہیں. اگر ایسی بات ہے تو چلو دل میں رکھو, جب بن جاؤ تو کچھ کر کے دکھا دینا. ابھی آپ نے کہہ دیا تھے لوگ پاگل ہو گئے, جو شراب پیتا ہے تمہیں ووٹ کیوں دے گا, جو جوا کھیلتا ہے وہ تمہیں ووٹ کیوں دے گا, جو اپنی بیٹیوں اور اپنی بیویوں سے پیشہ کراتا ہے وہ تمہیں ووٹ کیوں دے گا. اگر یہ آئیں گے تو والد عذاب آ جائے گا. تو
بات وہی ہے کہ تین نشانیاں ہیں، اب ہر آدمی سوچ لے کہ سرکار دو جہان فرمایا دا حدث کذب، جب بات کرے جھوٹھی کرے، وَإِذَا وَعَدَ أَخْلَفَ، جب وعدہ کرے جھوٹا وعدہ کرے، وَإِذَا اُؤْتُمِنَ خَانَ، جب امانت رکھی جائے خیانت کرے، یہ منافق کیا. اب خود دیکھ لیں کیا یہ نشانی ہمارے اندر تو نہیں ہے. اور ایک حدیث مبارک میں آتا ہے اِذَا خَاصَمَ فَجَرَ، جب جھگڑا کرے تو منہ سے گالیاں بکیں، یہ بھی منافق کیا. لیکن یہ عملی منافق ہے، گناہگار تو ہے، اس کو ہم کافر نہیں کہیں گے. گناہگار ہے، فاسق ہے، فاجر ہے، لیکن کافر نہیں کہہ سکتے. کلمہ جو پڑھتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور منافق اعتقادی جو ہے وہ کافر ہوتا ہے، بلکہ کفر سے بھی آگے ہوتا ہے. اب یہ بات بھی یاد رکھ لیں، سمجھ لیں اچھی طرح، کہ رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد اب ہم کسی کو نہیں کہہ سکتے کہ تم منافق ہو، کافر ہو، اس لیے کہ اب ہمیں تو کوئی پتہ نہیں. حضور کو تو اللہ بھائی بھیج کے بتاتے تھے، اب ہمیں کیا پتہ ہے کہ واقعی یہ اندر سے منافق ہے یا نہیں ہے. وہ تو اللہ پاک نے وحی کے ذریعے منافقوں کے حضور کو نام بھی بتلا دیے، علامات بھی بتلا دی. یہ اس وقت کے حالات کا تقاضا تھا کہ حضور پاک نے پردہ رکھا کہ اگر میں ان کو قتل کروں گا تو باہر کے جو اعراب کے لوگ ہیں، دیہاتوں میں رہنے والے، وہ کہیں گے ہاں دیکھو اب حضور پاک نے تو اپنے ساتھیوں کو بھی قتل کر دیا، جو ان کے ساتھ نماز پڑھتے تھے، بھائی اکٹھے رہتے تھے، ان کو بھی قتل کر دیا. تو اس لیے حضرت نہ حضور پاک کو ایک ایک منافق کا نام بتلا دیا گیا. اور حضور پاک نے اپنے صحابی حضرت حذیفہ بن الیمان صاحب سر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نام بتلا دیے تھے کہ فلاں منافق، فلاں منافق، فلاں منافق، فلاں منافق. اور چوتھی بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ جتنا اسلام کو نقصان منافق نے دیا ہے اتنا کافر نے نہیں دیا. دیکھو نا، کافر تمہارا کھلا دشمن ہے. جو دشمن ظاہر ہو اس سے تو چلو آدمی مقابلہ کرتا ہے نا، کبھی جیت گیا، کبھی ہار گیا، 19-20 کا فرق پڑ گیا. لیکن جو چھپا ہوا دشمن ہے اس کا کیا کرو؟ اب ایک آدمی تیرے گھر کے اندر، تیرے دروازے کے اندر چھپ کے کھڑا ہو جائے، تم گزرو ڈنڈا مارے، اس کا کیا کرو گے؟ جو آدمی دوست بن کے خنجر گھونپے، اس کا کیا کرو گے؟ تو اسلام کو جو بھی نقصان ہوا ہے یاد رکھو منافقین سے ہوا ہے. سرکار دو عالم کے زمانے میں بھی جنگ احد میں جو پہلی شکست آئی ہے مسلمانوں کو، اس کا پہلا کردار جو ہے وہ منافق تھے. کہ عبداللہ ابن ابی اپنے 450-450 ساتھیوں کو لے کے واپس آ گیا. تو جب آدمی کی فوج ہی 1000-2000 ہو، اسے 400-450 بندہ کٹ جائے تو آدمی کا مورال تو ختم ہو جاتا ہے. پہلا سبق جو ہے وہ سبب جو ہے وہ منافق تھے. دوسرا سبب جو ہے وہ صحابہ کی اجتہادی غلطی تھی کہ میرے آقا نے فرمایا تھا کہ اس مقام پہ کھڑے رہو، ہم جیت جائیں یا ہار جائیں. جنگ احد کے موقع پر مقام رماد جو تھا، اور وہ جو پہاڑوں کے راستے میں ایک خاص درہ آتا تھا، تو آپ نے وہاں 50 صحابہ کی ڈیوٹی لگائی تھی اور فرمایا تھا کہ تم لوگ ہر حال میں یہی کھڑے رہو، ہم جنگ جیت جائیں کھڑے رہو، ہم ہار جائیں کھڑے رہو، تم نے نہیں ہٹنا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. اللہ کی شان ہے کہ جب جنگ شروع ہوئی تو کافر تو مرنے لگے، بھاگنے لگے. وہ جو بیچارے کھڑے تھے نا، انہوں نے کہا یار مقصد حضور کا یہ تھا کہ بھی دشمن حملہ نہ کرے، دشمن تو بھاگ گیا، اب ہم کیوں کھڑے رہے؟ اب ہم بھی کافروں کو مارے، ان کا مال غنیمت لیں.
انہوں نے وہ جگہ چھوڑی تو حضرت خالد بن ولید اس زمانے میں کافر تھے تو انہوں نے اسی راستے سے آگے بیک سے پیچھے سے حملہ کیا، مسلمانوں کی فتح جو تھی وہ شکست میں بدل گئی. تو پہلا سبب وہ منافقین تھے، اور دوسرا سبب جو ہے وہ صحابہ کی اجتہادی غلطی تھی جس کو اللہ نے قرآن میں معاف کر دیا. پھر اس لیے پھر کسی کو اعتراض کرنے کا کوئی حق نہیں ہوا، بلکہ اللہ نے فرما دیا اپنے نبی پاک کو کہ اگر ان سے غلطی ہو گئی ہے صرف یہ نہیں کہ ان کو معاف کر دو، پھر شام رحم پہ اللہ مل آئندہ بھی یہ نہیں کہ بس مشورہ لو ان سے. یہ اسی طرح تمہارے مشیر ہیں، اسی طرح تمہارے وزیر ہیں، اسی طرح تمہارے مخلص ہیں. غلطی ہے ہو گئی، اور اللہ نے ساتھ یہ بھی فرما دیا کہ میرے محبوب ہم نے تو آپ کو پہلے کہہ دیا تھا کہ بھئی آپ ان کا 70 چھوڑ رہے ہیں تو پھر آپ کو 70 دینا پڑے گا. تو آپ نے بھی تو بدر میں دشمنوں کو چھوڑا تھا نا، پھر دیکھ لو پھر کیا ہوا. تو بہرحال منافقین نے جتنا اسلام کو نقصان پہنچایا ہے اتنا کافرین نے نہیں پہنچایا. اسلام میں جتنے بڑے بڑے حادثے گزرے ہیں، جیسے جنگ احد ہے، جیسے اب کے سیدہ عائشہ ہے کہ سیدہ عائشہ پہ بہتان لگایا گیا، یہ کام منافقین کا. جیسے مسجد برار ہے کہ حضور کی مسجد کے مقابلے پہ مسجد بنائی گئی، اور پروگرام یہ تھا کہ لوگ سمجھیں گے مسجد ہے، اسی کو ہم اڈا بنائیں گے اور یہیں سے ہم حضور کے خلاف لڑیں گے. یہ منافقوں کا کردار تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کی سازش تیار کی گئی، اللہ نے آپ کو بر وقت جبریل بھیج کے بتا دیا، تو یہ کام بھی منافقوں کا تھا. منافق کا معنی ہی یہ ہوتا ہے، جس کو آسان زبان میں سمجھ لو، ظاہر کچھ اور باطن کچھ، یہ منافق. جس کے دو منہ ہوں، اندر سے کچھ ہو باہر سے کچھ ہو، یہ منافق. اسی لیے ایک شاعر نے کہا تھا کہ یہ جو دنیا میں جتنا پیسہ ہے نا، چاہے کسی بھی ملک کا ہے، اس نے کہا کہ ذی وجہین، اس کے بھی دو منہ ہوتے ہیں، ایک طرف سے کچھ ہوتا ہے اور دوسری طرف سے کچھ ہوتا ہے. اس کا حال بھی وہی منافق والا حال ہے، کسی سے وفا نہیں کرتا. آج تمہارے پاس ہے، کل تمہارے دشمنوں کے پاس ہوگا. ذی وجہین کل منافق تھے. اور اسی لیے قرآن پاک نے فرمایا کہ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، کہ منافق جو ہیں اللہ ان کو جہنم کے سب سے نیچے والے سب سے شدید طبقہ میں سزا دیں گے. اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ مذبذبین بین ذلک لا الہ الا ولا الہ الا، یہ منافقوں کا حال یہ ہوتا ہے کہ کبھی ادھر ہیں کبھی ادھر ہیں، دھوبی کا کتا نہ گھر کا نہ گھاٹ کا. پھر ایک وقت آ جاتا ہے نہ یہ اعتبار کرتے ہیں نہ وہ اعتبار کرتے ہیں. تو یہ منافق. اور اسی طرح جتنے فتنے پیدا ہوئے اسلام میں، اس کی بنیاد بھی یہی منافقین تھے، کہ ظاہراً اسلام، ظاہراً حب صحابہ کی دعویٰ، اور اندر بغض اہل بیت. ظاہراً حب اہل بیت اور اندر بغض صحابہ، ظاہراً حب نبی اور اندر بدعات، ظاہراً حب اولیاء اور اندر شرکیہ اعمال. تو یہ بھی ایک نفاق ہے کہ آدمی کلمہ بھی پڑھتا ہو اور غیر اللہ کو بھی پکارتا ہو، آدمی کعبۃ اللہ کا طواف بھی کرتا ہو اور اولیاء اللہ کی قبروں پہ بھی طواف کرتا ہو، آدمی اللہ کے دروازے پہ بھی کھڑے ہو کے ہاتھ باندھ کے مانگتا ہو اور مزاروں پہ بھی کھڑے ہو کے ہاتھ باندھ کے مانگتا ہو،
تو یہی منافق ہے نا کہ نہ ادھر کا نہ ادھر کا. اللہ کا تو ویسے ہی راندہ ادھر کا ہو گیا, اور قیامت میں اولیاء اللہ بھی کہیں گے مرا مولا یہ بدبخت جو ہمیں پکارتے ہوئے تو پتا ہی نہیں نہ ہم نے ان کو کبھی کہا ہے. اس لیے قرآن فرماتے ہیں کہ اس دن سب دوستیاں ختم ہو جائیں گی, اور جن کو تم پکارتے ہو وہی تمہارے دشمن ہوں گے. وہ کہیں گے اللہ ہم نے تو کبھی نہیں کہا ان کو کہ ہمیں پکارو, ہم سے مدد مانگو, ہماری قبروں پہ سجدے کرو, ہماری منتیں چڑھاؤ, نظر چڑھاؤ, اٹے گھٹے چڑھاؤ, خیراتیں پکاؤ, مٹھائیاں تقسیم کرو, ہمارے مزاروں پہ آگے چادریں چڑھاؤ, کچھ ہم نے تو کبھی نہیں کہا. ہماری کسی کتاب میں, کسی زبان میں, کسی قول میں دکھلائیں گے, کس کو کہا ہم نے. تو اس لیے یہ نہ ادھر کے رہیں گے اور نہ ادھر کے رہیں گے. اور اسی طرح ایک بات دماغوں میں رکھ لیں کہ اللہ کے پیغمبر نے جب کسی کافر کے لیے دعا مانگی ہے نا تو اللہ نے منظور کر دی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے میں جب مقابلہ شدید ہو گیا, صحابہ ضعیف ہیں, مستضعفین ہیں, اور سامنے ابو جہل اینڈ کمپنی طاقتور ہے, ظلم و تشدد کا بازار گرم ہے, تو اللہ کے نبی نے دعا مانگی کہ اللہم اعز الاسلام, میرا اللہ اسلام کو غلبہ دینا ہے تو ان دو میں سے ایک کو مسلمان کر, یا تو عمر ابن ہشام یا ابی جہل کو یا عمر ابن الخطاب. کیونکہ جب کوئی طاقتور آدمی اسلام میں آئے گا تو کچھ تو اسباب ظاہری کا سہارا ہوگا نا. اسی لیے علماء نے فرمایا ہے کہ تم دین کی دعوت کا کام کرتے ہو, تبلیغ کا کام کرتے ہو, دین کا کام کرتے ہو, اس علاقے کا جو بڑا آدمی ہے نا پہلے اسی پر زور لگاؤ. اگر وہ ٹھیک ہو جائے گا تو پھر گاڑی چل پڑے گی, کام ٹھیک ہو جائے گا. دیکھو نا ایک فیکٹری کا مینیجر ہو, مالک ہو, اگر وہ ٹھیک ہو جائے ساری فیکٹری کے مزدور نماز پڑھیں گے. اگر ایک مل آنر ہے وہ ٹھیک ہو جائے میں جانیں کہ پھر اس کے مل کا ماتحت عملہ جو ہے نماز نہ پڑھے. اور تو سیدھی بات کر کے بھائی نماز نہیں پڑھو گے میں تنخواہ کاٹ لوں گا. تم خدا کے دشمن ہو تو میرے وفادار کیسے ہو, تم اللہ کے غدار ہو تو میرے کیسے سچے وفادار ہو. اسی لیے آپ نے دیکھا تھا ایک دفعہ حکم جاری ہوا تھا کہ بھئی باقاعدہ ہر دفتر میں جماعت ہو, اور جو دفتر کا بڑا ہو وہی آگے نماز پڑھائے. ہاں جناب دفتروں میں ماشاءاللہ سبیں بھری ہوئی ہوتی تھی, سارے لوگ کیوں اگر ڈی سی آفس ہے ڈی سی خود تو کھڑا ہے, پھر عملہ کیسے نماز نہیں پڑھے گا. ایس پی خود کھڑا ہے تو عملہ کیسے نماز نہیں پڑھے گا. تو اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ اگر تم دعوت کا کام کر رہے ہو نا تو بجائے چھوٹی موٹی کیچڑ میچڑ کو پکڑ بڑے کو پکڑو. اچھا اسی طرح اگر حق کا مقابلہ ہے تو پھر مقابلہ بھی بڑے سے کرو, پھر یہ کچر پچر سے بات نہ کرو. اذهب الى فرعون انه طغى, جاؤ فرعون سے بات کرو. یا اللہ فرعون کے پاس طاقت ہے, بادشاہی ہے, حکومت ہے, اور میرے پاس تو ماں سوا اپنے بھائی کے کوئی ساتھی نہیں ہے. اور اگر میں ان کے ملک میں گیا, میرے ہاتھ سے ایک بندہ مر گیا تھا اس کی قوم کا قبطیوں کا, مجھے تو اسی قتل میں پکڑ لیں گے. اللہ نے فرمایا تم جاؤ, لا تخافا, مت ڈرو, اننی معکما, میں تمہارے ساتھ ہوں. تو اب جب فرعون پہ چوٹ لگی اور فرعون کچھ نہ کر سکا تو پورا ملک ایک حیرت میں تو ڈوب گیا نا کہ یار کمال ہے, دو بندے ہیں للکار رہے ہیں, فرعون کو اچکار ہی نہیں سکتا. تو اس لیے حضور پاک نے بھی دعا مانگی اور حضور کی دعا کا ہی نتیجہ نکلا کہ حضرت عمر مسلمان ہو. اور جب حضرت عمر مسلمان ہوئے ہیں تو حضرت جبریل آئے, انہوں نے کہا یا رسول اللہ آج آسمانوں میں بھی خوشیاں منائی جا رہی ہیں,
اسلام عمر پہ آج فرشتے بھی خوش ہو رہے ہیں، مسلمان بھی خوش ہو رہے ہیں، کافر جل رہا ہے. آج بھی عمر کے نام سے کافر ہی جلتا ہے، مسلمان کیوں جلے گا بھائی؟ یہ الگ بات ہے کہ بعد ہمارے نئے نئے نوجوان ساتھی جو جذباتی ہیں وہ کہہ دیتے ہیں حضرت عمر کی بات ہے، ہم نہیں مانتے. اللہ ہدایت دے، اور کیا، ہم تو دعا مانگتے رہتے ہیں ان کے لیے بھی، کہ ہمارے دشمن تو ہے نہیں، وہ بھی بیچارے نئے نئے علم پڑھا ہے اور پڑھا ہے، کڑھے نہیں ہیں. تو پڑھا ہوا آدمی ہو اور کڑھا ہوا نہ ہو تو ایسی باتیں کرتا ہے، اس بیچارے کا کیا قصور ہے؟ اب دیکھو نا کتنا بڑا آدمی تھا سر سید، کتنا بڑا آدمی تھا حکیم نور الدین، کتنا بڑا آدمی تھا مودودی صاحب، کتنا بڑا آدمی تھا امین حسن اصلاحی، کتنے بڑے لوگ تھے، قداوت لوگ تھے، اللہ ان کی مغفرت فرمائے. لیکن ایسی ایسی غلطیاں کر گئے، ایسی ایسی تفسیروں میں نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ ایسی غلطیاں ہوئی ہیں نعوذ باللہ، کہ جو دشمنوں نے تفسیریں کی ہیں وہی عمر کر بیٹھے بیچارے. اللہ مغفرت فرما دے، کیوں؟ پڑھے تو تھے لیکن کڑے نہیں تھے. اور جب تک علم کا اور اللہ والوں کا عشق پیدا نہ ہو پھر کام بنتا نہیں ہے. اسی لیے ایک بزرگ نے لکھا ہے کہ شیطان ابلیس لعین جو ہے یہ بدبخت عالم بھی تھا عارف بھی تھا. عالم بھی تھا، ملائکہ کے ساتھ رہتا تھا، ملائکہ کے ساتھ بیٹھ کے پڑھتا تھا. بعض روایات اللہ عالم سچی ہیں یا جھوٹی، اس میں یہ بھی آ گیا کہ ملائکہ کو بھی تعلیم دیتا تھا. تو عالم تو ہے، انہوں نے کہا عارف بھی ہے. عارف کیا کیا مانا؟ یعنی مولا کی ذات کو، صفات کو، کمال کو، جلال کو پہچاننے والا بھی ہے. کیسے؟ انہوں نے کہا، انہوں نے کہا کہ دیکھو کہ جب اللہ نے حکم دے دیا کہ فخرج، نکل جاؤ بدبخت، ان علیک لعنتی الی یوم الدین، تم پر قیامت تک میری لعنت. تو کہتا ہے رب انذرنی الی یوم یبعثون، اللہ مجھے مہلت تو دو اس وقت تک جب تک آپ مردوں کو دوبارہ اٹھائیں گے، ذرا مجھے مہلت دے دیں. تو انہوں نے کہا، اس کا یہ دعا مانگنا جو تھا وہ جانتا تھا خدا خدا ہے، بندہ بندہ ہوتا ہے، بندے سے ناراضگی کے وقت کوئی نہیں مانگتا. وہ کہتا ہے یار ابھی ہٹ جاؤ نا، وہ ناراض ہے، ابھی ناراضگی میں مانگو کیا ملے گا، ادھر ہٹ جاؤ. یار تمہارا باپ ناراض کھڑا ہے، بے وقوف آدمی، ہٹ جاؤ، جب راضی ہو پھر آ جانا. تو بندہ ناراضگی میں وہ صحیح فیصلہ نہیں کر سکتا، وہ اپنے حواس پہ قابو نہیں رہے گا. خالق تو خالق ہے. تو عارف بھی تھا، وہ سمجھتا تھا کہ اللہ کے لیے جلال ہے جمال ہے، اس کے لیے تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. اس لیے کہا انذرنی. اچھا دیکھے کیسے سمجھدار تھا، اور بات مان بھی دی اللہ نے، انک من المنذرین، جاؤ تمہاری مہلت میں دیتے ہیں ہم، لیکن ایک وقت تک جو ہمارے علم میں ہے. لیکن کام تو بن گیا نا، اس کی دعا تو منظور ہو گئی نا. وہ ہمارے ایک بزرگ عالم تھے، فوت ہو گئے، اللہ ان کی قبروں پہ رحمت فرمائے. بوڑھے ہو گئے تھے، بہت زیادہ بوڑھے ہو گئے تھے. ہمارے بزرگ بھی تھے، مہربان بھی تھے. تو وہ کبھی کبھی بیٹھے ہوتے نا، جیسے کہتے مولوی مکی، مجھے تو سمجھ نہیں آتا کہ یار یہ شیطان بھی اللہ سے مانگتا ہے، آدم بھی اللہ سے مانگتا ہے، یہ جو خدا کو چھوڑ کے غیر سے مانگتے ہیں، یہ کس پارٹی کے لوگ ہیں؟ نہ تو انسانوں میں ہیں نہ شیطانوں میں، یہ کیا بلا ہے؟ ہم نے کہا شیطان ہے، ابلیس ہے، ملعون ہے، لیکن مانگتا اللہ سے، رب انذرنی الی یوم یبعثون، قال انک من المنذرین الی یوم الوقت. آدم کس سے مانگ رہا ہے؟ ربنا ظلمنا انفسنا. تو انہوں نے کہا انسان جو ہے، یعنی ابو البشر بھی خدا سے مانگے اور ابو الشر جو ہے وہ بھی خدا سے مانگے، یہ تیسری پارٹی کہاں بھی آ گئی ہے؟ نہ تو یہ ابلیس کی پارٹی کے ہے نہ یہ آدم کی پارٹی کا، بتائیے یہ کیا بلا ہے؟ یہ کبھی معین الدین سے مانگتے ہیں، کبھی داتا سے مانگتے ہیں، کبھی شہباز قلندر سے مانگتے ہیں، کبھی بہاءالدین زکریا سے مانگتے ہیں، کبھی پیر فضل حق سے مانگتے ہیں، بہاءالحق سے مانگتے ہیں،
تماشا ہے لگا ہوا ہے. اور پھر اللہ کی مخلوق میں جتنے پیر ہیں ان نے سارے کام تقسیم کیے ہوئے ہیں. بچہ دینا اس کا کام ہے اور جانوروں کے اندر برکت ڈالنا اس کا کام ہے. میاں بیوی کا جھگڑا ہو تو فلانا پیر کام آئے گا. عجیب تماشا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور آج کل جو امت کو تباہ کر رہی ہے وہ آپ کے ٹی وی اور ڈش اور چینل اور کیبل ہیں کہ جن پہ جاہلوں کو بٹھا دیا جاتا ہے اور قوم کو گمراہ کر رہے ہیں. ایک لفظ قرآن کا صحیح پڑھنا نہیں جانتے, ایک لفظ بھی نہیں صحیح پڑھتے. جو آیت بتلاتے ہیں پڑھنا نہیں جانتے اس کو. اور جو آگے جناب ان کو سکھلا رہے ہیں ان کو یہ بھی پتا نہیں کہ لفظ متوقع ہے یا متوقع ہے. ان کو یہ بھی پتا نہیں ہے بیچارے. اس کو یہ بھی پتا نہیں ہے کہ عالمہ اور علماء میں کیا فرق ہے, ضاربا اور ضربا میں کیا فرق ہے, نصر ینصر و ضاربا یضرب میں کیا فرق ہے. یہ بھی پتا نہیں ہے. لیکن بیٹھے ہیں جناب امت کو گمراہ کرنے کے لیے بڑی بڑی پگڑیاں اور عجیب عجیب لباس پہن کے اور ایک ایک منٹ کے اندر آنکھیں بند کر کے سب کو خبریں دے رہے ہیں. کوئی نام پوچھ کے خبریں دے رہا ہے, کوئی انگوٹھی کے نگینے بتلا کے تباہ کر رہا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور کوئی جناب ماشاءاللہ اگر موبائل بیچنا ہو تو لڑکیاں ننگی ڈانس کر رہی ہیں, اگر آپ نے واشنگ مشین بیچنی ہو تب بھی لڑکیاں ننگی ڈانس کر رہی ہیں, اگر آپ نے مکان بیچنا ہے تب بھی عورتوں کے فوٹو دکھانے. اور یہ بد نظری ایسی بلا ہے, ایسی بلا ہے کہ غیر محرم عورت پہ اگر بری نیت سے یا شہوت سے نظر پڑ جائے تو آدمی کے اندر جو نور ایمان ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا اولیاء اللہ ہمیشہ کپڑا ڈال کے رکھتے ہیں بیچارے سروں پہ, کوشش کرتے ہیں کہ ان کے سامنے کوئی عورت نہ آئے, اپنے آپ کو ہر وقت نظر جھکا کے رکھتے ہیں. وجہ کہ ان کو پتا ہے کہ اگر ایک دفعہ نظر پڑ گئی تو میری تو سارے دن کی محنت غارت ہو گئی, میرے طواف میری عبادات میرا تو سب کچھ گیا. اس کی مثال دی ہے علماء نے, انہوں نے کہا کہ بڑی ٹینکی ہو 2000 گیلن پانی بھرا ہوا ہو اور تمہارے گھر میں ایک چھوٹی سی حمام کے اندر ایک لیکیج ہو جائے, پائپ تھوڑا سا لیک ہو جائے, اس سے پانی بہہ رہا ہو اور آپ خیال نہ کریں تو 10 گھنٹے بعد 20 گھنٹے بعد ٹینکی ختم ہو جائے گی. تم کتنے اعمال سے اپنے سینے کو منور کر دو, جب غیر پہ نظر پڑی تو بس چوٹیاں بہنے لگی. سب سے زیادہ برباد کر دینے والی چیز جو ہے یہ بد نظری. اگر اسی پہ قابو پا لو نا جی تو پھر اللہ کی رحمت سے منزل. حضور نے فرمایا میں یزمن لی بین لحیہ و بین اذنیہ, یہ فرمایا تم دو چیزوں کی جو تمہارے دو ٹانگوں کے درمیان یعنی شرم کا ہے اور زبان, اس کی زبان دے دو تمہاری جنت کا محمد مدنی ذمہ دار. بین لحیہ و بین فخذیہ. آج ہمارا نوجوان معاشرہ تباہ ہو رہا ہے, اس کی وجہ کیا ہے کہ دشمن کو پتا ہے ان کے اندر حرام داخل کر دو اور ان کو بد نظری کا شکار کر دو اور اس کے بعد ان کو شراب اور منشیات کے اندر ڈال دو, یہ قومیں خود بخود مر جائیں گی, ان سے لڑنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. بے غیرت بھی کبھی لڑتا ہے, دیوس بھی کبھی لڑتا ہے, جو آدمی نشے میں مدہوش پڑا ہو وہ بھی کبھی لڑتا ہے, اس کی کوئی بیوی اٹھا جائے کوئی لڑکی اس کو کیا مطلب پڑا ہے بے ہوش ہے. تو اس لیے یاد رکھیں کہ حضور پاک نے جب بھی کافر کے لیے دعا مانگی مسلمان ہو گیا, حضرت عمر مسلمان ہو گئے. اچھا حضور کے بعد ابھی ہریرہ حاضر ہوئے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری اماں کافر آئے, حضور میں بڑا پریشان ہوں, آپ کی شان میں گستاخی کرتی ہے, اب میں کیا کروں, ماں کو ماروں؟ اور اگر ماں کو نہ ماروں تو کیا کروں, آپ کی شان میں وہ بے ادبی کرتی ہے, میں برداشت نہیں کر سکتا. حضور نے فرمایا اللہم اہدی اما با ہریرہ
یا اللہ ابی ہریرہ کی اماں کو ہدایت دے دے. حضرت ابی ہریرہ فرماتی ہے میں واپس آیا حضور سے تو دیکھا کہ اماں بوڑھی ہے, غسل کر کے اچھی طرح دوپٹہ شپٹہ اوڑھ کے بیٹھی ہے, اور کہتی ابو بکر اینا محمد, مجھے یہ بتاؤ کہ محمد مدنی کہاں ہوں گے صلی اللہ علیہ وسلم. میں نے کہا اماں آپ کو میرے مدنی سے کیا کام ہے؟ فرمایا بس تقریر نہ کرو, مجھے بتاؤ حضور کہاں ہوں گے. میں نے کہا حضور کا مجھے پتا ہے, کہا مجھے لے چلو. اور کہتے ہیں میں اماں کو لے کے آیا حضور کی خدمت میں آ گئے تو کہا یا رسول اللہ مجھے مسلمان کر دے, میں کلمہ پڑھنے کے لیے حاضر ہوئی ہوں. اللہ اکبر رحمت للعالمین. نے فرمایا ابو ہریرہ یہ تم نے کیا غضب کیا, اپنی بوڑھی اماں کو تکلیف دی چلنے کی, مجھے کہہ دیتے تو محمد وہاں جا کے کلمہ پڑھا دیتا صلی اللہ علیہ وسلم. مسلمانوں کتنے خوش نصیب ہو جن کو نبی رحمت للعالمین ملے, اور جن کا رب رب العالمین ہو, اور جن کا مرکز ہدل للعالمین ہو, پھر بھی تم ٹھوکریں کھاتے پھرو اور قبروں پہ جھکتے پھرو تو تمہاری بدقسمتی کی پھر انتہا ہے. اور کیا کہہ سکتے رحمت اللہ. لیکن حضور نے جب کسی منافق کے لیے دعا مانگی اللہ نے فرمایا بالکل قبول نکل گیا. استغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم سبعین مرتا فلن یغفر اللہ لهم. اللہ نے فرمایا میرا مدنی ان کے لیے آپ بخشش مانگے نہ مانگے, ستر دفعہ مانگے تب بھی میں ستر کیوں کہا, مانے کہ جتنا زیادہ زور لگایا میں نہیں بخشوں گا. یہ ضروری نہیں کہ ستر ہی ہو. فلن یغفر اللہ لهم, لن نفی کے لیے ہے, نفی تابید کے لیے ہے, اور یغفر اللہ یغفر آگے مضارع ہے. میرا محبوب میں ان کو نہ اب بخشوں گا نہ آئندہ بخشوں گا. ان کے لیے حضور پاک جب منافق کے جنازے پہ کھڑے ہو گئے اللہ نے حکم جاری کر دیا ولا تصلی علی احد منہم مات ابدا ولا تقم علی قبری. میرا مدنی منافق مر جائیں تو ان کے جنازے پہ نہ کھڑا کریں, ان کا جنازہ نہ پڑا کریں. کیوں؟ میرا مدنی کہے اللہم اغفر اور میں کو میں نہیں بخشتا, اس لیے ان کے لیے مدنی کہ میں کوئی نہیں نا. اور کبھی ان کی قبر پہ بھی نہ آئیں, چونکہ جب تک آپ کھڑے رہیں گے تو ہم عذاب نہیں کریں گے. تو جہاں میرا محبوب کھڑا ہو تو عذاب کیسے ہوگا؟ کیا خیال ہے آپ کا؟ جہاں حضور بیٹھے ہوں عذاب آئے گا؟ اللہ نے نہیں فرمایا دیکھ مما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم. میرا مدنی ہم مکے والوں پہ کیسے عذاب نازل کریں, آپ بھی تو مکے میں موجود ہیں. تو جہاں مدنی ہو وہاں عذاب, جہاں رحمت ہو وہاں زحمت. تو آپ جو ہر قبر میں حضور کو بلا لیتے ہیں تو پھر وہاں کافروں کو بھی عذاب نہیں ہوگا؟ نبی پاک کو جو آپ ہر قبر میں بلا لیتے ہیں ماشاءاللہ, ہر جگہ حاضر ناظر ہیں, تو پھر تو کسی کو ہی عذاب نہ ہو چھٹی. اللہ اکبر. یہ منافقوں کے لیے, اس لیے اس سورت کا نام بھی منافقون رکھا. فرمایا اذا جاءک المنافقون قالوا نشهد. اللہ اکبر. لفظ نشهد شہادت دے رہے ہیں, یہ نہیں کہا کہ کم بدنا قالوا کا لفظ کافی تھا, کہہ رہے تھے قالوا انک لرسول اللہ, وہ بھی تو کافی تھا نا. لیکن کہا نہیں, یہ شہادت دے رہے ہیں, اور شہادت تو مسلمان کبھی جھوٹی دیتا ہی نہیں. قالوا نشهد انک لرسول اللہ واللہ یعلم انک لرسولہ. میرا مدنی اللہ تو جانتے ہیں کہ آپ میرے پیغمبر ہیں, میرے رسول ہیں, میرے نبی ہیں, میرے قاصد ہیں. واللہ یشہد ان المنافقین
انہ لکاذبون. لیکن اب قرآن میں غور کرو اس بات کی کیا ضرورت تھی کہ واللہ یعلم انک لرسول. دعا کرو اللہ قرآن کی ایک آیت بھی سمجھا دے نا تو سمجھو کائنات مل گئی. لیکن قدر ہو نا, قدر ہی نہ ہو تو پھر کیا کریں. اللہ اکبر. یاد رکھیں کہ بھی جب اللہ فرما رہے ہیں کہ جب کافر آت منافق آتے ہیں کیا کہتے ہیں, قالو نشہد, ہم گواہی دیتے ہیں, انک لرسول اللہ, کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. آگے اللہ نے کیا فرمایا, واللہ یعلم, اللہ جانتے ہیں, انک لرسول, اس کی کیا ضرورت تھی بھائی. وہ کہہ رہے ہیں انک لرسول اللہ, آگے ہے واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون, بات ختم ہوگی ہے درمیان میں, واللہ یعلم انک لرسول. اس کا درمیان میں آنے کا مقصد کیا تھا, اس لفظ کے کہنے کا فائدہ کیا؟ تو علماء نے بتلایا کہ منافق جب جھوٹ بول رہے ہیں, میرے مدنی سے مذاق کر رہے ہیں, استہزاء کر رہے ہیں, دھوکہ دے رہے ہیں, ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم, تو اللہ نے فرمایا میرا مدنی غم نہ کریں, یہ لاکھ جھوٹ بولتے رہے, میں تو جانتا ہوں کہ آپ میرے رسول ہیں. یہ تسلی تھی میرے بدنی محمد مصطفیٰ کے لیے. زندگی باقی تو بات باقی, واللہ اعلم. اللہ دعا کیا کریں, مجھے کچھ تکلیف ہے, اللہ شفا عطا فرما دے. وما ذلک علی اللہ بعزیز. اللہ تیرے سوا کون شفا دے سکتا. حلال جانور کو انجیکشن دے کے بچہ پیدا کرنا جائز ہے نہیں ہے, کوئی حرج نہیں. جب عورت کو انجیکشن دے کے بچہ پیدا کرنا جائز ہے تو جانور کا کیا ہے. اللہ کے بندے, کوئی ساری بات مولوی مکی کے لیے تمہیں ٹھیکہ لیا ہوا ہے کیا؟ نہیں, کوئی تھوڑا سا اپنا دماغ بھی استعمال کیا کرو نا بھائی. جب عورت پہ بچہ پیدا ہونا مشکل ہو جاتا ہے تو فوراً ڈاکٹر کہتے ہیں کہ دیکھو اگر رحم کا منہ تھوڑا سا بھی کھلا ہے تو پچوٹری کا انجیکشن دے دو, رحم کھل جائے گا, بچہ پیدا ہو جائے گا. تو اگر عورت کو دینا جائز ہے تو حلال جانور کو انجیکشن دینے سے کیا تکلیف ہو گئی ہے, تاکہ وہ جانور مر نہ جائے, اس کا بچہ پھنس نہ جائے. کیوں یہ جیسے ولادت کا مرحلہ انسان کے لیے مشکل ہے, جانور کے لیے بھی تو مشکل ہے نا. جائز ہے جی, کوئی بات نہیں, کوئی فرق نہیں پڑتا, قربانی بھی اس جانور کی ہو سکتی ہے. اگر قبرستان میں جائیں, بالکل جائیں, ان کے لیے دعا کریں, ان کے لیے قرآن پڑھ کے بخشیں, لیکن یہ کرائے کے پڑھنے والے نہ ہوں کہ بڑا آدمی مر جائے تو مولوی آ جاتے ہیں, خیمے لگا کے بیٹھ جاتے ہیں ماشاء اللہ حلوہ زردہ کھانے کے لیے. کبھی غریب کے قبر پر بھی دیکھا ہے ان شریفوں کو جا کے پڑھ رہے ہوں؟ نہیں. علاقے کا جب غریب کوئی مر جائے, کوئی بیچارہ ہاری, کوئی مزدور, کوئی رکشہ ڈرائیور, کوئی بیچارہ پاولی, کوئی موچی, کوئی کمی, کوئی کسائی, کوئی نائی, اس کی قبر پر بھی کبھی مولانا صاحب کو دیکھا ہے کہ جا کے بیٹھے ہوں ماشاءاللہ فاتحہ پڑھے ہوں؟ ان کی قبروں میں جاتے ہیں جو شرابی ہیں, کبابی ہیں, ساری زندگی جھوٹ بولتے رہے, لوگوں کی عزتیں عصمتیں لوٹتے رہے. کیوں؟ وہاں پیسے چاہیے. استرون بحیات اللہ زمنن کلیلا, وہ ناجائز ہے. آپ پڑھیں, بالکل ثواب بخشیں. رمضان المبارک میں جو حافظ آ کے قرآن پڑھتے ہیں, تراویح پڑھاتے ہیں, ان کو معاوضہ دینا اگر وہ شرط کرے کہ میں تو جناب ختم کا 10,000 روپیہ لوں گا, ایسے آدمی کے پیچھے نماز ناجائز. اگر وہ شرط نہ کرے کہ ابھی ٹھیک ہے میں اللہ کے لیے پڑھاؤں گا, اب لوں گا, دل کرے تو اللہ کے لیے میری مدد کر دینا, نہ کرے تو نہ کر دو. اور اس کے ختم کے بعد تم لوگوں نے اکٹھے ہو کے کچھ اس کو دے دیا کہ یہ بھی بیچارہ گھر جا کے عید منائے, اس کے بھی بیوی بچے ہیں, ان کے بھی ضروریات ہیں, تو کوئی حرج نہیں. اگر عید کی نماز کے بعد خطبہ نہ سنے گناہگار ہے, واجب کو ترک کر دیا, نماز تو ہو جائے گی, نماز تو پہلے پڑھ چکا ہے,
لیکن اس نے خطبہ چھوڑا ہے تو گناہگار ہے، خطبہ سننا بھی واجب ہے. لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، نماز کے بعد پڑھنے سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. ہاں جی معاف ہو جاتے ہیں، پڑھا کرو. داڑھی کا اگر خط بنواتا ہے ٹھیک کراتا ہے جائز ہے، کوئی حرج نہیں. داڑھی کو سنوار کے رکھو، بنا کے رکھو، اس کو تیل لگاؤ، کنگھی دو. یہ تو نہیں ہے کہ اس کو منتشر رکھو تاکہ داڑھی دیکھ کر کوئی اعتراض نہ کرے، خوبصورت لگنی چاہیے. سرکار دو جہاں کی داڑھی مبارک ایسی ہوتی جیسے چاند کا حالہ ہے اور سینے مبارک تک تھی. کیا سید جو ہیں وہ صدقہ لے سکتے ہیں؟ نہیں لے سکتے. اگر واقعتاً سید ہو، یاد رکھو سید کوئی قوم نہیں ہے، قوم قریش ہے، سید تو لقب ہے. جیسے حضور نے فرمایا انا سید ولد آدم، میں آدم کی اولاد کا سردار ہوں. جیسے حضور نے فرمایا سید الشہداء حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ، تو اب جن کا تعلق قریش سے ہے یا جن کا تعلق حضور کی اولاد حسن حسین حضرت ان سے ہے، ان کے لیے صدقہ کھانا جائز نہیں، زکات بھی جائز نہیں، ان کو ہدیہ دیا کریں. کہتے جی کہ جنت الفردوس میں جانے کے لیے کیا کرنا ہوگا، تو قرآن میں موجود ہے، اللہ نے بیان نہیں فرمایا. سورۃ المومنون پڑھ لیں کہ الذین ہم فی صلاتہم خاشعون والذین ہم لغو موردون، اسی طرح پڑھتے جائیں، والذین ہم نے امانات وعہدہم راعون والذین ہم علی صلواتہم یحافظون اولئک ہم الوارثون الذین یرثون الفردوس ہم فیہا خالدون. تو فردوس میں جانے کی صفتیں موجود ہیں، اس پہ عمل کرو. میں بزنس ویزے پہ آیا ہوں، رمضان کے بعد میں نے عمرہ کیا ہے، حج واجب ہوگا؟ بالکل نہیں. آپ اپنے ویزے کے مطابق جائیں واپس اپنے ٹائم پہ، جب رہنے کی اجازت ہی نہ ہو تو حج کیسے فرض ہو جائے گا؟ ابرار اچھے لوگ، اخیار اللہ کے پسندیدہ لوگ. اگر ایک آدمی نے جنازے کی تیسری تکبیر میں پہنچا تو اس کو امام کے ساتھ گویا ایک تکبیر ملی ہے، تو ایک تو اس نے بھی کہی ہوگی نا، جب شامل ہوگا اللہ اکبر تو گویا دو بچ گئیں. تو جب امام سلام پھیرے فوراً کہہ دے اللہ اکبر اللہ اکبر السلام علیکم، بس چار تکبیریں پوری کر لیں. کہتے جی کہ کوئی آدمی اپنی بیوی سے ایک رات میں دو دفعہ ملتا ہے، تو ہر دفعہ ملنے کے لیے غسل کرے کوئی ضروری نہیں، آخر میں بھی غسل کر سکتا ہے. ویسے جو احادیث میں آتا ہے نا جی کہ آدمی اگر ملے اپنی بیوی سے اور پھر دوبارہ تو غسل کر لے، یہ اس دور کی باتیں تھیں جب صحیح معنوں میں مرد مرد ہوتے تھے. تم ان شاء اللہ ایک رات میں دو دفعہ غسل کرو گے تو صبح جنازہ ہی اٹھے گا ان شاء اللہ. تم یہ آزمائشیں نہ کیا کرو، آج کل تو ڈالٹا کی مقام ہے ماشاء اللہ، ان بیچاروں کو تو پھر اٹھنا ہی نصیب نہیں ہوگا. سردی کی رات ہو تین دفعہ غسل کرنا پڑ جائے آپ کو، تو کیا خیال ہے آپ کا؟ اس لیے بہرحال وہ ایک افضل ہے، لیکن ورنہ اگر ایک آدمی میاں بیوی دو دفعہ ملے تین دفعہ، ایک ہی دفعہ غسل کر لیا ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں. حج افراد جو مکے والے کریں گے، حج کا احرام وہ اپنے گھر سے باندھیں گے، کیونکہ وہ ہل میں جا رہے ہیں، عرفات ہل ہے، تو حج میں حرم اور ہل دونوں جمع ہو گئے. اسی لیے عمرے میں بھی ہل اور حرم دونوں جمع ہونے چاہیے، کہ ہل سے احرام باندھے گا، حرم میں آ کے عمرہ کرے گا.
اگر حج افراد میں ہم طواف کر کے صفا مروہ دوڑ لیں اور جائیں منا، واپسی میں آپ طواف زیارت کریں گے صفا مروہ نہیں دوڑیں گے، چونکہ آپ پہلے دوڑ کے جا رہے ہیں. یار یہ مسئلے تو اس وقت مشکل تھے نا، آج کل صفا مروہ بلا کوئی مشکل ہے؟ ایمان سے کہیں بھائی چار منزل آرام سے صفا کریں، سنت پہ بھی عمل کریں، واپس آئیں آ کے طواف کریں صفا کریں، کیا مشکل کیا ہے؟ آج کل تو طواف مشکل ہے نا، صفا مروہ کیا مشکل ہے؟ طواف بھی انشاءاللہ اللہ حکومت کو اور ہمت دے، قوت دے، طاقت دے، اور حرمین کی خدمت کا صلہ دے انشاءاللہ. انشاءاللہ امید یہ ہے کہ اگلے حج تک طواف کا مسئلہ بھی یہ حل ہو جائے گا. اب دیکھو نا مینا عرفات کا مسئلہ حل ہو گیا نا، اس دفعہ ماشاءاللہ 5 لاکھ آدمی ٹرین سے جائے گا، تو ٹرین میں تو آپ 15 منٹ میں مینا سے عرفات سے مزدلفہ، اور 15 منٹ میں 10 منٹ میں مینا، نہ دھواں، نہ ٹریفک جام، نہ پرابلم، نہ پریشانی. اچھا پہلے سال پچھلے سال 1.5 لاکھ تھا، اس دفعہ 5 بھی آ گئے، اگلے سال انشاءاللہ 15-20 لاکھ بھی آ جائیں گے. اور اسی طرح انشاءاللہ پھر یہ مشاعر مقدسہ کے علاوہ بھی بادشاہ کو اللہ جزائے خیر سے حکم دیا ہے کہ وہ جدہ مکہ مدینہ کے لیے بھی ٹرین چلے گی، اور آپ کو الحمدللہ 3 گھنٹے میں مدینہ شریف پہنچا دے، اور ساری سینٹرل ایئر کنڈیشن ٹرینیں ہوں گی. ہمارے طرح تھوڑی ہوں گی کہ کہیں لوٹا نہیں، کہیں پانی نہیں، کہیں بوگی ہے تو انجن نہیں، کہیں انجن ہے تو بوگی نہیں، کہیں دونوں ہیں تو لین کی پٹڑی نہیں. ہمارے تو معاملے ہی نرالے ہیں، بس دعا کرو اللہ تیرے ملک کو بچا لے، بڑا مشکل وقت آیا ہوا. اب ہر مسلمان کا یہ فرض ہے، طواف میں بھی، مقام ملتزم پر بھی، تہجد میں بھی، ہر نماز کے بعد اپنے ملک کے لیے دعا کریں. بہت اس وقت پورے کفر کا فوکس ہے آپ پر، اور اللہ کی ذات کے سوا کوئی بچا بھی نہیں سکتا، یہ بھی یاد رکھو. بس اللہ سے مانگو، اور جو مسلمان ہمارے عرب میں ہیں، عجب میں ہیں، ہندوستان میں ہیں، کرالا میں ہیں، برما میں ہیں، بنگلہ دیش میں ہیں، ان کے لیے بھی دعا کیا کرو، ان پر بڑا مشکل وقت ہے، وہ بیچارے بول نہیں سکتے، ان پر بھی بڑا مشکل دور گزر رہا ہے. کچھ نہیں کر سکتے، دعا تو کرو، چلو چندہ نہ دو، پیسہ نہ دو، سیلاب والوں کی مدد نہ کرو، کچھ دعا تو کیا کرو اللہ کے آگے رو کر. اللہ